इसमें इमरान खान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मुस्लिम लीग नून को इससे फ़ायदा हुआ है। पार्टीज़ में तो डेफिनेटली जो नज़र आता है वो तो ये मुस्लिम लीग वगैरह की साइड ही है। जब एक आदमी की अपील डिस्मिस इन डिफ़ॉल्ट हो जाए ना तो लॉ ऑफ लिमिटेशन फील्ड में आते हैं। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, सर डिजिटल के साथ मैं हूँ अशमत बनारस खान। नादरीन, आज हम मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में। पिछले रिसेंटली अभी जो नए ऑर्डिनेंस केस में जो सियासतदानों के पुराने केसेस बहाल हो गए थे, उसके खिलाफ वफाकी हुकूमत ने इख्तियार दिया है कि आप अपील कर सकते हैं। तो उसी अपील पे आज एक अहम समाअत होने जा रही है सुप्रीम कोर्ट में। हम यहाँ नए ऑर्डिनेंस केस के हवाले से सीनियर वकला से जानेंगे कि इसके अहम नुकात क्या हैं, फ्यूचर क्या है और कौन सी सियासी पार्टी को इसका फ़ायदा होगा, क्या इससे अवाम भी मुस्तफ़ीद होते हैं। नाज़रीन, मज़ीद जानते हैं सीनियर वकला और वकला बरादरी से हमारे साथ रहिएगा। नए ऑर्डिनेंस केस के हवाले से हमारे नाज़रीन को आगाह करें, बेसिकली है क्या केस है, क्या नुकात ऑर्डिनेंस में देखिए मैं पूरा तो इस वक्त डिस्कस नहीं कर सकूँगी क्योंकि वो एक पूरा एक कोड है, कोड बन गया, एक बुक बन गई, एक ऑर्डिनेंस आ गया। लेकिन ये कि पहले उस ऑर्डिनेंस के तहत तो ये था ना कि आप जो सा जिस वक्त रिमांड पे लेते थे वो बहुत लंबा था, जो हमारी सीआरपीसी से बहुत मुख्तलिफ था। अब जो सा ना वो सीआरपीसी की हदूद के अंदर रख दिया गया। ये एक मेजर फ़र्क है इसके अंदर। मैम ये बताएं कि बहुत से लोग ये तसव्वुर कर रहे हैं, बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि नए ऑर्डिनेंस केस की जो अपीलें बहाल हुई हैं तो इसका सियासी फ़ायदा मुस्लिम लीग नून को हो रहा है। क्या वाकई हो रहा है? नहीं, ये ऐसी कोई बात नहीं है। मुस्लिम लीग नून को अगर आप कहते हैं ना कि इसको अगर आप उसमें देखते हैं इस सिनेरियो में कि जी मुस्लिम लीग नून को, इसमें मैं कहती हूँ कि इसमें इमरान खान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर ऐसी बात है ना तो इमरान खान को इसमें बेहद फ़ायदा होगा। लेकिन ये है कि जो नैब कोर्ट का पुराना जो कोर्ट था उसने तो ऐसे कर दिया था कि जिस पे शक है उठा के लिए, बाद में एफआईआर कट रही थी, बाद में सारा कुछ हो रहा था, इन्वेस्टिगेशन पहले हो रही थी और उसके बाद उनकी एफआईआर बाद में थी। अभी तो इतना मतलब ठीक कर दिया गया है अब नए ऑर्डिनेंस के तहत कि इस तरह ये नहीं होगा किसी के खिलाफ अगर कोई शक होगा या कोई एफआईआर होगी तभी वो मैम ये बताएं कि इमरान खान को कैसे फ़ायदा होगा? क्या इमरान खान को ये फ़ायदा होगा कि इमरान खान ने जिस तरह से पहले हर बंदे को अंदर कर दिया, उसको जौन सा ना 6 महीने जौन सा ना रिमांड पे रखा, तो अब ये कि वो इस तरह से नहीं जा सकेगा जो सूरत हाल है। सबसे ज़्यादा फ़ायदा तो उन्हीं को। सर सबसे पहले इस केस के बारे में बताएं कि केस का क्या कैसे देख रहे हैं आप, जिस तरह अपीलों का हक देखिए मैं तो जो सुप्रीम कोर्ट का पहले बेंच का फैसला है मैं तो उसको इंडोर्स करता हूँ उस फैसले को, क्योंकि जितनी पिछली गवर्नमेंट ने 1 साल के अंदर अमेंडमेंट्स की, टोटली जितनी अमेंडमेंट्स थी वो मेला फ्राइडे थी। 1 साल में उन्होंने नए ऑर्डिनेंस में की, एक रिव्यू एंड ऑर्डिनेंस एक्ट किया, एक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर किया और भी कितनी 1 साल में अमेंडमेंट लेके आया। और टोटली एजेंडा था कि एक अपने आप को मुकदमात में प्रोटेक्ट करना और अपने मुकदमात ख़त्म कराना और उनसे निकलना। ये तो ऐसी अमेंडमेंट थी जिसमें उन्होंने ऐसी अमेंडमेंट करके ये साबित कर दिया है कि जितने करोड़ के मुकदमात थे उनको उन्होंने फारिग कर दिया और ये भी नहीं बताया कि ये किस फोरम पे जाने चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट का ये जो बेंच बना है इसमें 5 जजेस हैं, ये अपील कह रहे हैं कि जी अपील सुन रहे हैं। अब देखना ये है क्योंकि ख्वाजा हारिस साहब ने ये पटिशन पीटीआई की तरफ से एड्रेस की थी, यानी उन्होंने आर्गू की थी। अब देखना ये है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के अंदर तो ये लिखा था कि इसके रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट्स नहीं होंगे। ये फैसला तो पिछले फार्मर चीफ जस्टिस के टाइम हो चुका था। अब एक मेंटेनेबिलिटी पे एक लीगल बात ये भी होगी क्योंकि 7/8 का फैसला है जिसमें उन्होंने कहा कि रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट्स नहीं होंगे। अगर सियासी पहलू से हम देखें तो कौन सी जमात को इसका फ़ायदा हुआ है जो अपीलें बहाल हुई है? क्या इस बेंच से इंसाफ की कोई तवक्को की जा सकती है? देखें कि बेंच तो अभी बैठा है ना, देखिए अभी सुन रहा है। जिनको फ़ायदा हुआ है वो लोगों को सबको पता है कि मुस्लिम लीग नून को इससे फ़ायदा हुआ है। ये जो अभी जो अपीलें बहाल हुई हैं, जो अमेंडमेंट की थी उस अमेंडमेंट से उस जमात को फ़ायदा हुआ और उनके साथ कुछ एफिलिएटेड होते हैं उनको भी फ़ायदा हुआ। ये फ़ायदा जो हुआ है ये सुप्रीम कोर्ट ने जो इसको सेटिसाइड किया, उन्होंने बिल्कुल देखा कि इन्होंने ये साल के अंदर जो अमेंडमेंट करके जिस तरीके से किया वो तो टोटली नज़र आ रहे थे केसेस किसके थे। तो ये उस जमात को जो आपने पूछा जो मुस्लिम लीग नून को फ़ायदा था, उसके साथ कुछ पीडीएम के लोग थे जिनके केसेस थे उनको फ़ायदा। सर आखिर में मुझे ये बताएं कि क्या तराजू के पलड़े बराबर हैं? देखिए हम सुप्रीम कोर्ट की तरफ ये लोग देख रहे हैं कि आया अगर इस सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि हमने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला फैसला देख लिया है
اور جو لندن پلان کی خبریں ہیں، اگر سپریم کورٹ اس فیصلے کو اس بینچ ختم کرتا ہے تو پھر چیزیں اوپن ہو جائیں گی، ہم تو پھر کہہ سکتے ہیں. ادروائز کیونکہ سپریم کورٹ کے ججز ہیں وہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں. اس میں جسٹس مندو خیال صاحب بھی آئے ہیں اور اس میں وہ جسٹس ایک اپنا حسن رضوی صاحب بھی ایڈ ہوئے. اب دیکھتے ہیں کہ عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے. بہت سے لوگ تصور کر رہے ہیں کہ پاکستان پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کو بالخصوص یہ نیب آرڈیننس کیس سے سیاسی فائدہ ہونے والا ہے. کیا سمجھتے ہیں سر، واقعی ہونے والا ہے؟ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. جو بدیال صاحب نے جو ڈیسیژن دیا تھا اس میں جو پبلک سرونٹ تھے اور جتنے بھی پولیٹیکل الیکٹڈ لوگ تھے ان کو تو اس نے سیٹ اسائڈ کر دیا تھا. سرٹن پروویژن آف امینڈمنٹ وچ ہیز بین میڈ ان دا امینڈمنٹ ہیپن ان 2022. اس میں تو کوئی بھی جو بھی سارے سیاسی لوگ تھے، پبلک سرونٹ تھے، وہ سارے دے آل کم ان دی ایمبٹ آف نیب آرڈیننس 1999. تو اس میں تو کوئی ایسا کسی کو فائدہ نہیں. اگر وہ ریویو میں جاتے ہیں اور پرانی بحال رہتی ہیں جو امینڈمنٹ ہوئی تھی اور سپریم کورٹ نے سیٹ اسائڈ کیا. نیب آرڈیننس کیس کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیا واقعی سیاسی جماعتوں کا جو اپیلیں بحال ہوئی ہیں اس سے فائدہ ہوگا؟ ہونا تو چاہیے. آپ کی نظر میں کون سی پارٹی کو ہو رہا ہے یا ہونے جا رہا ہے؟ مینلی تو آئی تھنک پارٹیز کے علاوہ آئی تھنک جو باقی بہت سارے جو لوگ ہیں جو ایکیوزڈ ہیں بیکار کے اندر جو پھنسائے ہوئے ہیں سسٹم کے اندر، ان کی طرف اگر سوچا جائے تو زیادہ فائدے والی بات ہے. پارٹیز میں تو ڈیفینیٹلی جو نظر آتا ہے وہ تو یہ مسلم لیگ وغیرہ کی سائڈ ہی ہے. یہ نیب کیسز جو بحال ہوئے پرانے کیسز بحال ہو گئے سیاستدانوں کے، تو کیا سمجھتے ہیں سر یہ اپیلیں بھی ان کی بحال ہو گئی کہ اس کے خلاف جو ہے نا اپیلیں بھی کر سکتے ہیں؟ سیاسی فائدہ کون سی پارٹی کو ہونے جا رہا ہے؟ بات یہ ہے نا کہ جہاں تک سالی کا تعلق ہے، میں آپ کی ایک بات کلیئر کر دوں نا، یہ اس میں تو نیب کو کوئی رول ہی نہیں تھا. جب آپ اپیل کرتے ہیں نا، اپیل کنٹینیوشن ہوتا ہے ٹرائل کا، اور جب ایک آدمی کی اپیل ڈسمس ان ڈیفالٹ ہو جائے نا تو لا آف لمیٹیشن فیلڈ میں آتا ہے. آپ یہ تھوڑی ہے کہ آپ پوچھتے ہیں نیب سے جی ہاں بحال کر دیں، وہ کون ہوتے ہیں؟ ان کا تو کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، ان کا تعلق ختم ہو گیا ہے. تو لہٰذا یہ جو سارا کچھ ہوا یہ غلط ہے، یہ قانون کے مطابق. سر یہ غلط ہوا ہے جو اپیلیں بحال ہوئی ہیں؟ جی ہاں، کیونکہ لمیٹیشن ان کو تو اکاؤنٹ فار کرنا تھا 4 سال کو، کہ وائی ور دے ڈیلیڈ فار سچ اے لانگ ٹائم. میری سمجھ رہے ہیں نا، یہ تھوڑا ہی ہے کہ وہ نیب سے پوچھیں گے بھئی آپ کو اعتراض نہیں ہے. نیب کو کیا، نیب کون ہوتا ہے اعتراض کرنے والا یا نہ کرنا؟ یہ تو لمیٹیشن ایک قانون ہے جسے لا آف لمیٹیشن کہتے ہیں. اگر کوئی چیز ڈسمس ان ڈیفالٹ ہو جائے نا تو 30 دن ہوتے ہیں، اور 30 دن کے بعد اگر آپ لگاتے ہیں تو لمیٹیشن کی اپلیکیشن لگاتے ہیں فار کنڈونیشن آف ڈیلے. جو کنڈونیشن آف ڈیلے ہوتی ہے نا اس میں آپ کو ایک گھنٹہ اکاؤنٹ فار کرنا پڑتا ہے کہ آپ ڈیلے کریں. سر یہ جو 5 رکنی بینچ سماعت کر رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں سر؟ کیا ترازو کے پلڑے برابر ہیں؟ کیا انصاف کا بول بالا ہوگا؟ کیا دیکھیے بات یہ کیسے فیصلہ متوقع ہے؟ فیصلہ جو ٹھیک ہے نا، ایکسپیکٹیشن سے کیا ہے وہ ہم پریمپٹ نہیں کرتے، لیکن یہ کہتے ہیں کہ ایک اوپینین ہوتا ہے، کہ ایک جیورسٹ کا اوپینین ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ یہ جو اینٹی کرپشن لاز ہے نا ان کی تاریخ بہت قدیم ہے. آپ 1947 میں ہیں، پریونشن آف کرپشن ایکٹ 1947، ابھی یہ فیلڈ میں تھا. 1951 میں آپ آ جائیں، پبلک ریپرزنٹیٹیو آفس ہولڈر ڈسکوالیفیکیشن ایکٹ 1951 آ جائے، اس کو تھوڑا کہتے ہیں. اب یہ دونوں فیلڈ میں تھے. پھر کیا آ گیا، ایپڈو آ گیا، الیکٹو باڈی ڈسکوالیفیکیشن آرڈر 1960. اب یہ فیلڈ میں تھے، بھٹو صاحب کے زمانے میں کوئی نہیں آیا. پھر آ گیا جناب ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں پبلک ریپرزنٹیٹیو آفس ہولڈر ڈسکوالیفیکیشن شورا 77، پبلک ریپرزنٹیٹیو آفس ہولڈر ڈسکوالیفیکیشن پروونشل 77. ہمارے ناظرین کو سب سے پہلے آپ نیب آرڈیننس کیس کے بارے میں بتائیں کہ اس کے اہم نکات کیا ہیں. نیب آرڈیننس کیس سے کس کو سیاسی فائدہ ہوگا، کس کو نقصان ہو رہا ہے؟ جو اپیلیں بحال ہوئی ہیں کیا سمجھتے ہیں، کیا کہنا چاہیے؟ ابھی اس کی اپیل پینڈنگ ہے، اس کا فیصلہ ہونے دیں، صحیح، ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر اس پہ بات کریں گے. لیکن یہ کہ یہ وقت کی ضرورت تھی، جو بھی قانون بنایا گیا نا، کیونکہ پہلے قانون میں بہت سارے ستون تھے تو وہ دور کیے گئے. ٹھیک ہے، فائدہ نقصان علیحدہ بات ہے، کسی کو فائدہ بھی ہو جاتا ہے نقصان بھی، لیکن مجموعی طور پہ دیکھا جاتا ہے ملک کو کیا فائدہ ہوگا. تو ملک کے جو کام رکے ہوئے تھے، نیب کو جو بہت زیادہ ایک جو ہے نا اپر ہینڈ حاصل تھا،
اور عدالتوں سے بھی اس طرح ان کو پھر جو ملزم پکڑے جاتے تھے 90 دن کا ریمانڈ تھا، اس کے بعد ضمانت کی ایسی پروویژن کوئی نہیں تھی، ریٹ میں جا کے ضمانت کروانی پڑتی تھی. تو یہ ساری چیزیں جن کے لیے بڑا اچھا کیا انہوں نے. اب ٹرائل کورٹس کو بیل کے اختیارات دے دیے ہیں، ٹھیک ہے، ریمانڈ کم کر دیا، 14 دن کا کر دیا. تو اس سے جو ہے نا بڑا پازیٹیو افیکٹ آئے گا. ٹھیک ہے، یہ ضرور ہے تھوڑی بہت نیب کو مشکلات ہوں گی تفتیش کرنے میں. جب ریمانڈ کم ہوگا نا تو بعض اوقات کیونکہ ایسے جرائم ہوتے ہیں جن میں کافی وقت چاہیے. سر یہ بتائیں کہ یہ جو سیاستدان ہیں ہمارے کرپٹ سیاستدانوں کی میں بات کر رہا ہوں، جن کے لیے یہ لمحے فکریہ ہے، کیا یہ اس بار پھنس جائیں گے اس کیس میں یا بچ نکلیں گے؟ اصل سیاستدانوں کو چھوڑے، ہم بھی نیشنل کون کرپٹ ہے. ٹھیک ہے، ہمیں جس وقت تک کمپریہنسو اوور ہالنگ نہیں کریں گے، ہم سارے ہی اپنی اپنی نہیں کریں گے، کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک دو سیاستدانوں کو آپ بے شک لٹکا دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. جس وقت تک ہم مجموعی طور پہ اپنے معاشرے کو صحیح نہیں کریں، ہم نے ہماری ڈائریکشن جو ہے نا درست نہیں ہے. ہم ایسا علاج کریں جو ہونا نہیں چاہیے. بیماری کچھ ہو رہا ہے، علاج کچھ ہو رہا ہے. صحیح ہے، بیماری ٹھیک ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جناب یہ سخت سزاؤں سے شاید کام چلے. سخت سزاؤں سے کام نہیں چلتا. یونیفارم اپلیکیشن آف لا سے کام چلتا ہے. سب کے اوپر قانون کا برابر اطلاق کریں. اگر مجھے چھوڑ دیں گے، آپ کو پکڑ لیں گے تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، چاہے جتنی مرضی ہے سخت سزا. فائدہ اس وقت ہوتا ہے جب سب کے لیے برابر ہوگا قانون سب کے لیے برابر ہوگا. جی بالکل. ناظرین، آپ نے لوگوں کی رائے جانی. لوگوں کا کہنا ہے، اسپیشلی وکلاء برادری کا کہنا ہے کہ جو بھی فیصلہ ہو ہم امید کر سکتے ہیں کہ جو فیصلہ آئے گا قانون کی بالادستی قائم ہوگی اور ایسا فیصلہ ہوگا جس سے عوام مستفید ہوں گے. ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے دیجیے کہ اجازت، پھر ملیں گے کسی نئے موضوع کے ساتھ. اللہ نے کے بعد.